प्रोफेसर सहर अंसारी साहब, मोहतरमा हुमा बुखारी साहिबा, मुअज़्ज़ज़ मेहमानान मुकर्रम व मोहतरम और काबिल कद्र मेज़बानान मोहतरम व मुकर्रम, लम्हे बाज ऐसे होते हैं कि जहाँ आँख खुली रहे तो आँख ही बात करती है, और जितना जितना खामोश रह के उस मंजर को देखा जाए, इतनी ही शिद्दत से अपने अंदर आवाज़ सुनाई देती है, चीख सुनाई देती है। जो आप फरमा रहे हैं, मैं वही अर्ज़ करने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये चीख अगर आप अपनी खुद सुन लें तो ज़माना आपकी चीख सुन सकता है, और अगर आप चीख के आलम में उस कैफियत में हों जिसका इशारा इस वक्त तफन्नुन तवाही की गरज से सही लेकिन पैगाम की सूरत किया गया, तो फिर दूसरे आपकी हालत पर न सिर्फ रोते हैं बल्कि चीखते भी हैं। अजीब लम्हा है कि इस चाहर बैत की महफिल के इस मोड़ पर कुछ तो ये कह रहे हैं कि गजल उसने छेड़ी, मुझे सांस देना, जरा उम्र रफ्ता को आवाज देना। और कुछ लोग इसलिए कि मैं इनायत साहब इस चाहर बैत की रिवायत को, वज़ादारी को, सिन्फ को और इस खूबसूरत तरीके से इसके पेश करने के अंदाज को इस तरह समझ रहा हूं कि जैसे ये एक खिड़की है, और अब हम इस खिड़की से अगर चाहें तो टाइम मशीन की तरह माजी को देख सकते हैं कि वो लोग जब इस चाहर बैत के अंदाज में बरतते थे बनास नदी के किनारे, तो उस वक्त उनका रवैया क्या था, अंदाज क्या था। अभी चाहर बैत में कहा गया है, और मेरा ख्याल है कि क्या खूबसूरत बात है कि अंदाज कातिलाना हो तो अच्छा लगता है, न हो तो कमी लगती है जिंदगी में, लेकिन अगर रवैया कातिलाना हो तो फिर कुछ नहीं बचता। इस वक्त इज्तिमाई सूरत में रवैया कातिलाना हो गया है, हम अंदाज कातिलाना के मुंतजिर हैं। और इस कैफियत में ऐसी खूबसूरत महफिल शफी चुंदरीगर साहब, राजिस कमाल साहब, डॉक्टर मसरूर अहमद ज़ई साहब, दीगर अहबाब, आप सब जादूगर हैं। एक दिन हम सबको साल में कम से कम इस जादू और इस सहर में लाके उन कैफियत से दूर कर देते हैं जो रोज हमें छलनी कर रही होती हैं, जो रोज हमें मार रही होती हैं। मैंने एक मर्तबा इनायत साहब ये पूछा था एक साहब से कि कोई अगर मर जाए तो मरने वाले पर सब अजीज अकरबा अहबाब रोते हैं, कभी मरने वाले को भी अपनी मौत पे रोता देखा है? लोगों ने हैरत से कहा, यह कैसे मुमकिन है? मैंने कहा, कभी कभी मैं जब गौर से आईना देखता हूं तो एक मुर्दे पर खुद को रोता पाता हूं। इज्तिमाई सूरत हमारी यही बन गई है कि हम अपनी मौत पे खुद रोते हैं, रोज मरते हैं, रोज जीते हैं, रोज रोते हैं। कभी ये कैफियत आ जाए कि हम इज्तिमाई सूरत में कहें कि अगर मरना है तो मर जाएं और जीना है तो कदरदानी के साथ, कदर अफजाई के साथ जिएं। ये चाहर बैत यही अंदाज लिए हुए है कि एक खिड़की माजी की तरफ खुल रही है और एक खिड़की मुस्तकबिल का पता दे रही है। अगर आप, ये अकल्चराइजेशन है। शफी चुंदरीगर साहब, आप कोई छोटा काम नहीं कर रहे हैं, आपने इस शहर का नाम रोशन किया है, इस शहर की आबरू रखी है, और मैं ये लफ्ज बरत नहीं रहा हूं, दिल से निकल रहे हैं मेरे लफ्ज। ये तमाम लोग जो कराची से आए हैं, और कराची में अक्सर और बेशतर महफिल चाहर बैत मुनक़िद होती हैं और ये फन का मुजाहरा करते हैं, लेकिन मैं यकीन से कह सकता हूं कि जिस कदर पिजीराई और जिस कदर तारीफ और जिस कदर तस्लीम की मंजिल से यहां ये गुजर रहे हैं,
کراچی میں نہیں گزرتے. اور میں اس بات کا کم از کم گواہ ہوں کہ یہ فنکار لوگ جو سر سے پاؤں تک فن ہیں، انہیں بھی ماحول کی ضرورت ہوتی ہے. کراچی میں نے ایک سے زیادہ مرتبہ انہیں سنا. شاید میرا یہ خیال ہو، خدا کرے کہ خیال ہی ہو اور غلط ہو، کہ وہاں شاید یہ کیفیت نہیں ہوتی آپ کی جو یہاں مجھے نظر آتی ہے، پچھلے برس بھی، اس سے پیوستہ برس بھی، اور آج بھی نظر آئی. یہاں جو انداز ہے آپ کا اس قدر بدلا ہوا ہوتا ہے اور اتنا اچھا ہوتا ہے اور دل پذیر ہوتا ہے اور بے نظیر ہوتا ہے کہ لوگ تسلیم کرتے ہیں. اور میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں سہر صاحب، اکلچرائزیشن کی بات، کہ اگر آپ اسے ٹونک سے، بھوپال سے یا رامپور سے منسوب کر رہے ہیں تو یہ بات پرانی ہو گئی. یہاں سارے علاقوں کے لوگ بیٹھے ہیں، اور اس شہر کے بھی ہیں اور اس صوبے کے بھی ہیں اور اس صوبے سے منسلک دوسرے صوبوں کے بھی لوگ ہیں. لیکن آج وہ اس صنف کو اپنی صنف اس لیے سمجھ رہے ہیں کہ ان اشعار میں جو بات کہی جا رہی ہے وہ ان کے دل کی بات ہے، وہ ان کے دل کی آواز ہے. اس لیے یہ کسی ایک علاقے، اور اس لیے میں آپ کو سلام پیش کرنے اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ آپ سفیر بن گئے ہیں اس روایت کے، اور آپ پھیلا دیا ہے آپ نے. آخر میں تمام سامعین کی دلوں کی ترجمانی کرتے ہوئے یہ عرض کرنے کی جسارت کروں گا کہ اگر اس محفل کے لیے کچھ کہا جا سکتا ہے تو شاید یہی ہے. یہی آپ سوچ رہے ہوں گے کہ مرکز فکر و فن دیکھتے رہ گئے، مرکز فکر و فن دیکھتے رہ گئے، ہم تیری انجمن دیکھتے رہ گئے. اور اسی اعتبار سے اسی شہر کے شاعر قابل نے کہا تھا، اور ایسی ہی محافل کے لیے شاید کہا تھا کہ اس کی محفل میں بیٹھ کر دیکھو، یہ شفیع چندری گل کے لیے، اس کی محفل میں بیٹھ کر دیکھو زندگی کتنی خوبصورت ہے، زندگی کتنی خوبصورت ہے، حسن ہی حسن، جلوے ہی جلوے، صرف احساس کی ضرورت ہے. اور شفیع چندریگر ہم جانتے ہیں کہ تم شاید اسی شعر کے تعلق سے زندہ ہو کہ جی رہا ہوں اس اعتماد کے ساتھ، زندگی کو میری ضرورت ہے. اور واقعی اس شہر کی زندگی کو تمہاری ضرورت ہے. اور اس اعتبار سے چار بیت پیش کرنے والوں کے لیے میں آپ کے دلوں کی ترجمانی کرتے ہوئے یہی عرض کروں گا، ان کے فن کے بارے میں، ان کے انداز کے بارے میں اور ان کی وزاداری کے بارے میں، اس لیے کہ یہ پیشہ ور قوال نہیں ہیں. ان کا فن سینہ بسینہ چلتا ہے، خاندان بخاندان چلتا ہے. ضرورت اس بات کی ہے سہر صاحب کہ اس صنف پر سنجیدگی کے ساتھ ریسرچ کرائی جائے. ایم فل ہو، پی ایچ ڈی ہو، جو لوگ چہار بیت کہہ چکے ہیں ان کے تعلق سے بات ہو، اور چہار بیت کی جو جہتے ہیں ان کے تعلق سے بات ہو، اور ان کے فن کی بات ہو. تو ان کے فن کے تعلق سے میں یہ بات کہہ کے اپنی جگہ لوں گا. آپ کے فن کے تعلق سے کہ حیرتوں کے سلسلے سوزے نہاں تک آ گئے، حیرتوں کے سلسلے سوزے نہاں تک آ گئے، ہم نظر تک چاہتے تھے تم تو جہاں تک آ گئے. شکریہ. یہ جادو بیانی، یہ سحرکاری کہ انوار صاحب نے جس شعر پر اپنی تقریر کو ختم کیا، میں اسی شعر سے اپنی گفتگو کا آغاز کرنا چاہوں گا کہ انوار صاحب آپ کی تقریر سننے کے بعد ہمارے بھی دل سے یہی صدا، یہی آواز نکلی کہ حیرتوں کے سلسلے سوزو نہاں تک آ گئے، ہم نظر تک چاہتے تھے تم تو جہاں تک آ گئے. آج آپ نے گفتگو کی، اس وقت 5 بجنے کے قریب ہیں، سما بندھا ہوا ہے، شب بھیگ رہی ہے، وقت آہستہ آہستہ عروج پہ جا رہا ہے، سورج طلوع ہونے کو بیتاب ہو رہا ہے، چاند غروب ہو چکا، نیندیں آنکھوں میں آنے کے بعد سمٹ چکی، دل ایک مرتبہ پھر